दोस्तों, हाशिम डोगर के तनाजुर में हम पहुंच जाएंगे सरदार मोहम्मद आशिक डोगर तक। सरदार मोहम्मद आशिक डोगर जिस ज़िले की हम बात करने लगे हैं, उस ज़िले की आप उन्हें वो सिंबॉलिक पर्सनैलिटी समझिए जो उनके कुएं से वफा और इफ़ा का पानी भरते थे उसी ज़िले में, जिस ज़िले में हम जा रहे हैं। और तनाजुर भी क्यों आया हाशिम डोगर का कि हाशिम डोगर ने वजारत दाखिला से रिज़ाइन किया। मेजॉरिटी ने ये कहा कि हाशिम डोगर का रिज़ाइन इसलिए हुआ कि पीटीआई चूँकि फ़ौज के ख़िलाफ़ थी और वो साबिक कर्नल है, रिटायर्ड कर्नल है, यानी तो रिटायर्ड कर्नल होने के नाते उनका ज़मीर उनके साथ फ्रीक्वेंसी नहीं मिला रहा था। सो उन्होंने जनाब रिज़ाइन कर दिया। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। एक्चुअली ऐसा है कि पीटीआई की क़यादत ये चाहती थी कि उमर चीमा साहब को जनाब अली जो गवर्नर रहे थोड़े दिन, बेमोल से गवर्नर रहे, नॉन फंक्शनल से गवर्नर रहे, उन्हें ये वजारत दाखिला देनी थी। बस इतनी सी स्टोरी है, इसमें लंबी चौड़ी स्टोरी कोई नहीं है। लेकिन उनके तनाजुर में और उनके रिज़ाइन के तनाजुर में मैं पहुंच गया सरदार मोहम्मद आशिक डोगर साहब तक और कह दिया वो वफा की अलामत है। उसी शहर में, जिस शहर से सरदार आशिक डोगर हैं, उसी शहर में एक वफा की अलामत और भी है, और वो हैं राणा इकबाल। अच्छा, मैंने आज जिस शहर में आपको ले जाना है, उस शहर में बड़ी बड़ी सियासी हस्तियां आई हैं। उस शहर में अहले हदीस जो मकतबा फ़िक्र है, मोइनुद्दीन लखवी उनका एक बड़ा नाम है। मोइनुद्दीन लखवी नून लीग में भी रहे और उनका साहबजादा जो है वो जनाब रहा पीटीआई में, पीएमएलक्यू में भी रहा। सो हुआ ये कि अजीम लखवी हो या मोइनुद्दीन लखवी हो, पार्टियां उन्होंने भी बदली, लेकिन मोइनुद्दीन लखवी का ताल्लुक ज़्यादा जिस तरह साजन मीर का मियां नवाज शरीफ फैमिली से है, उस फैमिली से रहा। अभी अगर जब हम बात करते हैं और बड़ी बड़ी बातें, सरदार अहमद अली साबिक वज़ीर ख़ारजा, एक वज़ीर ख़ारजा और भी इस शहर से रहे, जिस शहर का भी हमने नाम नहीं खोला लेकिन दोस्त समझ गए हैं, और वो थे कसूरी साहब, खुर्शीद महमूद कसूरी। सरदार आसफ अहमद अली और खुर्शीद कसूरी ने भी पार्टियां बदली। कभी ये पीडीएम के साथ, कभी पीडीएम पीपल्स पार्टी का एक अलायंस बना था, कभी पीएमएलएन के साथ कसूरी साहब, और आजकल पीटीआई के साथ। और यही सरदार आसफ अहमद अली का मामला था। अब सरदार आसफ अहमद अली तो अल्लाह को प्यारे हो चुके। आगे चलते हैं। दो बड़े टब्बर हैं इस ज़िला में। एक टब्बर वो जो राणा हयात कह ले उनका टब्बर है, एक नकइयों का टब्बर है। सरदार आरिफ नकई जो वज़ीर आला भी रहे पंजाब के, और सरदार तालब नकई, यानी नकइयों का और राणा बरादरान का कसूर में वो टब्बर है जिनका आपस में मुकाबला होता है, और चंद हज़ारों का। ये नहीं होता कि एक दूसरे की ज़मानतें ज़ब्त होती हैं, कभी वो जीतते हैं कभी वो जीतते हैं। लेकिन जिस तरह सरदार आशिक डोगर वफा की अलामत है, वफा की एक अलामत और नज़रिया की पहरेदारी देने वाले एक और शख्सियत चौधरी मंजूर पीपल्स पार्टी के साथ थे, हैं और रहे कारकुन नमा और नजरियाती अनमोल असासा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। दोस्तों के दोस्त हैं। मुखालफीन भी चौधरी मंजूर की तारीफ़ करते हैं, सामने भी और गैर मौजूदगी में। तारीफ़ होती वो है जो गैर मौजूदगी में हो। फिर वो कहा करते हैं ना कि हुस्न वो जिसकी सौतने भी तारीफ़ करे। तो इनकी जो सियासी सौतने हैं चौधरी मंजूर की, वो भी चौधरी मंजूर की तारीफ़ करते हैं। चौधरी पीपल्स पार्टी भले ही ख़त्म हो, चौधरी मंजूर 2002 में एमएनए हुए, और चौधरी मंजूर का मामला ये है कि चौधरी मंजूर जो भी हालात हों, जैसे भी हालात हों,
وہ کبھی بھی پیپلز پارٹی کو نہیں چھوڑتے اور الیکشن لڑتے ہیں اور اس میں اچھے ووٹ بھی لے جاتے ہیں. ایک ووٹ بینک ان کا ہے, حلقے بھی بے شک بدلیں, ان کا ایک ووٹ بینک ہے. اب بات پھر میں اس پہ ایک ڈیٹیل ڈسکشن چاہوں گا. یہ پہلا حصہ ہے. میں بتا دوں کہ میں بات کر رہا ہوں قصور کی, جس کے 4 حلقے ہیں, اور میں نے قصور کی بڑی ہستیوں کی بھی بات کی. تو یہ جو سردار محمد عاشق ڈوگر پی ٹی آئی کے مستعفی ہونے والے صوبائی وزیر کے والد محترم الیکشن جیتتے ہیں 88 میں, 90 میں لوز کرتے ہیں, 93 میں پھر الیکشن جیتتے ہیں, یعنی 2 دفعہ ایم این اے ہوتے ہیں بے نظیر کے, 88 میں اور 93 میں. 97 کے بعد ان کی سیاست میں وہ دوام نہیں رہتا, اور اب ان کا ٹبر, ان کا خاندان پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. جی اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شیخ وسیم شہر سے بار بار الیکشن لڑے, بار بار جیتے, چودھری منظور سے بھی جیتے. ایک دفعہ ایسا بھی مارکا ہوا کہ سردار آصف احمد علی اور خورشید محمود قصوری, لکھوی صاحب, عظیم لکھوی, اور یہ آمنے سامنے آ گئے. یعنی بڑے بڑے مقابلے, کانٹے دار مقابلے بھی قصور سے آتے رہے. قصور سے وزیر اعلیٰ بھی رہے, قصور سے سپیکر بھی رہے, اقبال, رانا اقبال کی صورت میں. اب راؤ مظہر بھی بڑا نام ہے قصور سے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جاتے جاتے یہ بتا دیں کہ پارٹی بڑی قصور میں آج کل کون سی ہے, کل بھی اور آج بھی. چودھری منظور کی ایک جیت اور محمد عاشق ڈوگر کی 2 جیتیں اور سردار آصف احمد علی کی 1 دفعہ کی جیت, یہ کریڈٹ جاتا ہے پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ سردار عاشق ڈوگر کے بعد پاؤں نہیں جما سکی. سردار عاشق ڈوگر اگر 88 میں جیتتے ہیں, 50,000 سے 2-3-4 ہزار ووٹ زیادہ تھے اور 5-6 ہزار ووٹ آئی جے آئی کے کم تھے معین الدین لکھوی صاحب کے. 90 میں معین الدین لکھوی جیت جاتے ہیں. یہ مرکزی حلقہ یہی ہے جی جو مجھے قصور لے گیا. تو معین الدین لکھوی 90 میں پھر جیت جاتے ہیں. اس کے بعد 93 میں عاشق ڈوگر پھر جیت جاتے ہیں, اور اسی حلقے سے معین الدین لکھوی پھر واپس آ جاتے ہیں 97 میں. اس کے بعد حلقوں کی ترتیب میں تبدیلیاں آ جاتی ہیں, حلقے بدل جاتے ہیں, اور پھر وہ کہانی نہیں رہتی. راؤ مظہر صاحب کی بیگم نے بھی 1 دفعہ الیکشن لڑا, نہ لڑنے کے مترادف تھا, یوں ہی کہہ لیں ضمانت ثبت ہوئی. سردار آصف احمد علی معروف تھے, وزیر خارجہ رہے, جس کا میں تذکرہ کر چکا. وہ جہاں جیتتے تھے یا پھر بہت کم ووٹ لیتے تھے کیونکہ پارٹی بدلی ہوتی تھی. جب ہم آصف نقی, عارف نقی اور طالب نقی کی بات کرتے ہیں تو یہ تینوں لوگوں کا مقابلہ رانا حیات سے ہو یا انہی رانا برادران میں سے کسی بھائی کے ساتھ ہو تو ووٹ لاکھوں تک جاتے ہیں, اور مقابلہ بڑا کانٹے دار ہوا ہے. اور پارٹیاں رانا برادران نے بھی بدلی ہیں اور نقی خاندان نے بھی بدلی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن نون لیگ آج بھی باری ہے, کل بھی باری تھی, اس کے ٹکٹ کی توقع بھی کرتے ہیں. اگر غور کریں تو قصور میں ہمیشہ 2 پارٹیوں کا مقابلہ ہوا, ایک ڈیموکریٹک پارٹی کا اور ایک اسٹیبلشمنٹ پارٹی کا. اور اسٹیبلشمنٹ پارٹی اگر تو رانا برادران کے قابو آ گئی تو ویلکم, اگر نقی خاندان تو پھر ہے ہی, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کھیلتے ہیں اور پتے کھول کے نہیں کھیلتے. لیکن وہ رانا پھول خاں ایک ماضی کا بہت بڑا نام, نواز شریف کے بہت بڑے ساتھی, جن کے بیٹے رانا اقبال ہیں. اب بات کو ختم کریں. رانا اقبال, چودھری منظور اور رانا اقبال کے فادر پھول خاں بھی چودھری منظور کے سے سینئر یا انہی کے ہم اثر
پیپلز پارٹی کے سردار محمد عاشق ڈوگر، یہ وفاقی علامتیں ہیں۔ ہاں، شہر سے شیخ وسیم اگر الیکشن جیتتے رہے ہیں یا ان کے خاندان میں سے الیکشن جیتا ہے تو دیٹ واز اونلی ڈیو ٹو دیٹ ٹکٹ آف میاں نواز شریف۔ تو دوستو، قصور کی سیر کروا دی سردار ہاشم ڈوگر کے مستعفی ہونے میں، پھر کہتا چلوں کوئی ضمیر نہیں جاگا یا اس وجہ سے انہوں نے ریزائن نہیں دیا۔ بہت سارے لوگ ابھی آرمی ایکس سروس مین یہ وہ عمران خان کی ہاں کے ساتھ ہاں ملاتے ہیں۔ ابھی تک ہاشم ڈوگر انہی میں سے ہیں، کسی ضمیر کی وجہ نہیں بنی استعفیٰ دینے کی، استعفیٰ لیا گیا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلا میں نے کہا تھا نا کہ ایک وہ جو دائی ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی دائیاں کو سیاسی ٹھڈ نہیں لکائے جاندے، تو اسی قصور کی سیاست پہ بات کرنے کے لیے اپنے ایک دوست کو زحمت دوں گا۔ اگلا ولاگ ان کے ساتھ انٹرویو ہوگا 10 منٹ کا۔ اللہ حافظ۔